بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ٹرینڈز ان سٹائل. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے گھروں میں خوش اور آباد رکھے, آمین ثم آمین. آج کی ویڈیو بہت ہی اسپیشل ہے. آج کی ویڈیو میں میں ظاہر جو کہ ایک بچہ ہے اور سموسے بیچ کر اپنے گھر والوں کی کفالت کرتا ہے, اس کی کچھ پکچرز لائی ہوں. اس کی ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں اور یہ 10 سال کا بچہ ہے جو کہ 4th کلاس میں پڑھتا ہے اور اس کی امی اس کو سموسے بنا کے دیتی ہیں جن کو وہ روز ہاسپٹل کے باہر آ کے بیچتا ہے اور گھر والوں کا ہاتھ بٹاتا ہے. اور کتنی خوبصورت مسکراہٹ ہے اس بچے کے چہرے پہ اور کتنا سکون ہے اس کے چہرے پہ اور کتنی خوشی سے وہ سموسے بیچ رہا ہے. اور اس کے گھر میں اس کے والد بھی کام کرتے ہیں, والدہ بھی یہ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں اور والدہ سموسے بنا کے دیتی ہیں اور وہ یہاں آ کے بیچتے ہیں. اور کچھ بچے اپنے گھروں کے بڑے ہوتے ہیں, یہ ان میں سے ایک ہے. اور ایک لڑکی نے ان سے سموسے لیے اور ان کی ویڈیو بنا کے نیٹ پہ ڈال دی اور وہ وائرل ہو گئی ہے. اور اللہ پاک ان کو زندگی دے اور حکومت سے اپیل ہے کہ وہ ان کے لیے کوئی اقدام کریں اور ان کی سکولنگ کا, ان کے لیے گھر کا انتظام کریں. اور ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیے گا, ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں. جو ہمارے چینل پہ نیو ہے وہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کے نوٹیفیکیشنز آپ کو مل سکیں. اب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی, تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.